अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.193 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 193 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 181। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फमन बद्दलहु बअद मा समिअहु फइन्नमा इस्मुहु अलल लज़ीना युबद्दिलूनहु, इन्नल्लाहा समीउन अलीम। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। फमन रूट वर्ड मीम नून से माने फिर जो, देन हु एवर, बदलहु बा दाल लाम से माने बदल दे उसको, चेंजेस इट, बादा बा आइन दाल से माने बाद, आफ्टर, मा मीम अलिफ से माने जो, व्हाट, समिअहु सीन मीम आइन से माने उसको सुना, ही हैज़ हर्ड इट। फइन्नमा अलिफ नून नून मीम अलिफ से है, माने तो सिर्फ, सो ओनली। इस्मुहु अलिफ ता मीम से है, माने उसका गुनाह। इट्स सिन अला आइन लाम या से माने पर, वुड बी ऑन। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम जालिया से माने जो लोग, दोज हो। युबद्दिलून बा दाल लाम से माने उसे बदला, आल्टरेट। इन्ना अलिफ नून नून से माने बेशक, इंडीड। अल्लाह अलिफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह। समीउन सीन मीम आइन से माने सुनने वाला, ऑल हियरिंग। अलीमुन आइन लाम मीम से माने जानने वाला, ऑल नोइंग। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। फमन बद्दलहु फिर जो कोई उसे बदल दे, बादमा समिअहु उसके बाद कि उसने उसको सुना, फइन्नमा इस्मुहु तो उसका गुनाह सिर्फ, अलल लज़ीना युबद्दिलून उन लोगों पर है जिन्होंने उसे बदला। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, समीउन अलीम सुनने वाला जानने वाला है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। फिर जो कोई उसे बदल दे उसके बाद कि उसने उसको सुना तो उसका गुनाह सिर्फ उन लोगों पर है जिन्होंने उसे बदला, बेशक अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। फमन बद्दलहु देन whoever changes it, ba'dama sami'ahu after he has heard it, فإنما اسمه so its sin would be only, على الذين يبدلون on those who alter it, إن الله indeed Allah, سميع عليم all hearing all knowing। complete translation देखें। then whoever changes it after he has heard it, so its sin would be only on those who alter it, indeed Allah is all hearing all knowing। करंट आयत यानी सूरह बकरा की आयत नंबर 181 इन कंटिन्यूटी है सूरह बकरा की आयत नंबर 180 से। दोनों को हम सिलसिले से पढ़ते हैं ताकि कंटिन्यूटी समझ में आए। देखें। फ़र्ज किया गया तुम पर जब तुम में से किसी को मौत आए, अगर छोड़ा हो माल तो वसीयत करे माँ बाप के लिए और रिश्तेदारों के लिए दस्तूर के मुताबिक, ये लाजिम है परहेजगारों पर। फिर जो कोई उसे बदल दे उसके बाद कि उसने उसको सुना तो उसका गुनाह सिर्फ उन लोगों पर है जिन्होंने उसे बदला, बेशक अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। तफसीर आयत देखें। यह आयत यानी आयत वसीयत उस वक्त नाजिल हुई जब मीरास की आयत नाजिल नहीं हुई थी। लोगों को तरके के माल की तकसीम के सिलसिले में नाइंसाफ़ी से बचाने के लिए अल्लाह ताला ने चंद बुनियादी अहकामात नाजिल किए, यानी लोग मन माने तरीक़े से अपना तरका गैरों में तकसीम कर रहे थे, अपने रिश्तेदारों को अपने तरके से महरूम कर रहे थे। इसलिए अल्लाह ताला ने वसीयत के सिलसिले में कुछ बुनियादी बातें, कुछ बुनियादी अहकामात नाजिल किए। अल्लाह ताला इन आयत में अव्वलन तो मुसलमान बंदे को मरने से पहले करीबी रिश्तेदारों को वसीयत कर जाने का हुक्म देते हैं और फिर उस शख्स को वार्निंग देते हैं जो वसीयत को सुनने के बाद बदल देता है ताकि उससे कोई दुनियावी फ़ायदा उठा ले। इन आयत में दो बुनियादी बातें बताई गई हैं। अव्वल तो मुसलमान मरने से पहले वसीयत कर जाए अपने करीबी रिश्तेदारों के हक़ में, और दुवम उसको वार्निंग देते हैं अल्लाह ताला जो वसीयत को सुनने के बाद अपने दुनियावी मफाद के लिए उसको बदल देता है।
اللہ نے فرمایا جو شخص وصیت کو بدل دے، اس میں کمی بیشی کر دے یا وصیت کو چھپا لے، اس کا گناہ بدلنے والے کے ذمے ہیں۔ فرماتے اللہ تعالیٰ فَإِنَّمَا اسْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ، تو اس کا گناہ صرف ان لوگوں پر ہے جنہوں نے بدلا، یعنی سننے والا چاہے ایک ہو یا ایک سے زائد ہو، جن لوگوں نے بھی وصیت کو سنا، اس پر گواہی دی اور پھر انہوں نے اس وصیت کے کنٹینٹس کو بدل دیا یا اس میں کچھ کمی بیشی کر دی یا وصیت کو انہوں نے چھپا لیا، تو پھر اس عمل کا گناہ انہیں ہی ہوگا۔ میت کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ ثابت ہو گیا، یعنی جس نے صاف نیت سے وصیت کی تھی وہ مرحوم، وہ شخص کا اجر تو اللہ کے ہاں ثابت ہو گیا، چونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم یجزیٰ الجزاء الاوفیٰ، پھر اسے پورا بدلہ دیا جائے گا، یعنی جس نے بھی نیکی کی اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی بلکہ اس کا پورا بدلہ اسے دے دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ وصیت کرنے والے کی وصیت کی اصلیت کو بھی جانتا ہے اور بدلنے والے کی تبدیلی کو بھی، نہ اس سے کوئی آواز پوشیدہ ہے نہ کوئی راز، یعنی وصیت کرنے والے کی نیت کیا تھی اور اس نے کیا وصیت کی تھی، وہ اوریجنل وصیت، وہ اوریجنل ول سے بھی اللہ واقف ہے، اور جس نے بدلا وصیت کو، اس کی بے ایمانی، اس کی ناانصافی سے بھی اللہ واقف ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ صرف ظاہری آواز کو نہیں سنتا بلکہ دلوں کے راز سے بھی وہ واقف ہے۔ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور تم اپنی بات کو چھپاؤ یا ظاہر کرو، بے شک وہ سینوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ وصیت کی اہمیت کے سلسلے میں ایک حدیث دیکھیں یہاں، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی مرد مسلمان کو لائق نہیں کہ اس کے پاس کوئی چیز ہو اور وہ وصیت کرنی چاہتا ہو تو 2 راتیں بھی بغیر وصیت لکھے گزارے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی ایسی سچویشن ہو جس میں وصیت کرنا ضروری ہو تو مسلمان کو چاہیے کہ جلد سے جلد وصیت کر جائے، وقت ضائع نہ کرے، یعنی 1-2 دن کا وقت، 1-2 راتوں کا وقت بھی وہ ضائع نہ کرے، چونکہ پتہ نہیں کہ اس کی موت کا وقت کب لکھا ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے، وصیت سننے والے کی ناانصافی کا ذکر اس آیت میں آیا ہے، وہ کسی بھی قسم کی تبدیلی وصیت میں کر سکتا ہے، مثلا وصیت کا انکار اور اسے پوشیدہ رکھنا وغیرہ، یعنی اگر کسی مسلمان نے مرنے سے پہلے کوئی وصیت کی تھی تو اس کے اطراف جو گواہ تھے، جو وصیت کو سننے والے تھے، وہ وصیت کے سلسلے میں ناانصافی کر سکتے ہیں، کچھ بے ایمانی کر سکتے ہیں، مثلا لوگوں کے سامنے وہ وصیت کا انکار ہی کر دیں اور وصیت کو پوشیدہ کر دیں یا وصیت کے الفاظ میں رد و بدل کر دیں، کمی بیشی کر دیں۔ اگر کوئی شخص کسی کی وصیت کو تبدیل کر دے تو وصیت کرنے والے کو تو اجر و ثواب ملے گا، لیکن تبدیل کرنے والا گناہگار ہوگا۔ یعنی اگر کسی شخص نے انتقال سے پہلے نیک نیتی کے ساتھ وصیت کر دی تھی تو اس کی وصیت کا اجر تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مقرر کر دیا، لیکن جو بندہ اس کی وصیت میں تبدیلی کر دیا تو اس گناہ کا وبال اس تبدیل کرنے والے کے سر پر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ وصیت کرنے والے کی وصیت کو خوب سمجھنے والا اور تبدیل کرنے والوں کی تبدیلی کا خوب علم رکھنے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس وقت بھی موجود رہتا ہے جب وصیت کرنے والا وصیت کرتا ہے، اور اس وقت بھی موجود رہتا ہے جب سننے والا اس کو تبدیل کر دیتا ہے، یعنی وہ بے شک سننے والا بھی ہے اور ہر بات کا علم رکھنے والا بھی ہے۔ اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہ سکتی، اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔